बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आर्टिकल 10 के हवाले से। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का सबसे अहम आर्टिकल, और मैं इस वजह से भी इसको अहम कहता हूँ कि ये आम आदमी से रिलेटेड है। और आर्टिकल जो 10 है ये सेफ़ गार्ड प्रोवाइड करता है एज़ टू अरेस्ट एंड डिटेंशन। अगर किसी को गिरफ़्तार कर लिया जाता है या किसी को डिटेन किया जाता है तो क्या उसके भी कोई हकूक़ हैं। एक तो हम पहले बात कर रहे थे कि जो पाकिस्तानी हैं और जो शहरी हैं उनके हकूक़ हैं, और आईन पाकिस्तान उनके हकूक़ की बात करता है। आईन पाकिस्तान ये हमें बताता है कि जो रियासत है उसने उनके हकूक़ पूरे करने हैं। अब हम बात करेंगे कि अगर किसी को गिरफ़्तार करना है, किसी को डिटेन में रखना है, डिटेन कहते हैं जैसे हम नज़रबंद, तो नज़रबंदी का कोई ऑर्डर है किसी को और ये कानून के मुताबिक जो अरेस्ट किया जाता है और डिटेन किया जाता है, ये उसकी बात हो रही है। उसमें उसके पास क्या राइट्स हैं और उस वक्त उसके फंडामेंटल राइट्स कौन से हैं, ये हमें आईन पाकिस्तान बता रहा है कि अगर कोई गिरफ़्तार शख्स होगा या नज़रबंद होगा तो उसके क्या हकूक़ हैं और कितने टाइम के अंदर अंदर उसको अगर गिरफ़्तार किया जाता है। ये हमारे मुल्क का एक बहुत बड़ा अलमिया है। उसकी मैं आपको मिसाल दूंगा कि आपने बाज़ औक़ात देखा होगा, और ये हमारे माशरे में हर दूसरे शख्स के साथ ये होता है, पुलिस मुलज़िम को गिरफ़्तार करती है। पहली बात तो ये है कि पुलिस ने इतनी अंधेर नगरी मचाई है कि वो मुलज़िम को गिरफ़्तार पहले करती है, 15 दिन उसको थाने में बंद रखती है, फिर FIR दर्ज होती है। अगर ऐसा ना हो और वो FIR पहले दर्ज हो जाए तो वो 10-10, 15-15 दिन, महीना महीना थानों में उनको रखते हैं और उनकी गिरफ़्तारी शो नहीं करते, क्योंकि गिरफ़्तारी शो करेंगे तो सेक्शन 167 CRPC और आर्टिकल 10 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के तहत जैसे गिरफ़्तारी शो कर दी कि हमने मुलज़िम को गिरफ़्तार कर लिया है, 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है और अदालत के से रिमांड लेना। रिमांड से मुराद परमिशन ली जाती है कि इसकी कस्टडी हमारे पास रहने दें, हमने तफ्तीश करनी है, जिसको फ़िज़िकल रिमांड कहा जाता है। या फिर अदालत कहती है कि फ़िज़िकल रिमांड की ज़रूरत नहीं है, इसको जुडिशल कस्टडी पर जेल भेज दिया जाता है। तो हमारे यहाँ जो एक अंधेर नगरी है कि बग़ैर गिरफ़्तारी शो किए हफ़्तों उसको थाने में गैर कानूनी तौर पर रखा जाता है, ये बेसिकली उसके ख़िलाफ़ हमें तहफ़्फ़ुज़ देता है आर्टिकल जो 10 है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का। नो पर्सन who is arrested shall be detained in custody without being informed। पहली बात तो यह है कि जिसको गिरफ़्तार किया गया है उसको आपने बताना है कि क्यों गिरफ़्तार किया गया है। as soon as may be on the grounds of for such arrest nor shall he be denied the right to consult and be defended by a legal practitioner of his choice। पहली बात तो यह है कि आपने अगर किसी को गिरफ़्तार करना है तो आपने उसको बताना है कि आपको गिरफ़्तार उसको इन्फॉर्मेशन देनी है कि हमने आपको गिरफ़्तार किया है और इन ग्राउंड्स की बुनियाद पर, इन वजूहात की बुनियाद पर गिरफ़्तार किया है। और जैसे आप किसी को गिरफ़्तार करने जाते हैं तो आप उसको गिरफ़्तार कर लें, उसके बाद आप उसको बताएं कि हमने आपको इस मुकदमे में गिरफ़्तार किया, आपके ख़िलाफ़ ये केस है। और अगली बात ये है, यहाँ तो जो हम बैरून मुल्क हम देखते हैं, आपने मूवीज़ में भी देखा होगा कि जब कोई गिरफ़्तार होता है तो उसके बाद अगर उनका वकील आता है तो बाकायदा उनकी मीटिंग सेट करवाई जाती है। यहाँ तो वकील को की मीटिंग नहीं होने दी जाती थाने में कि वो अपने मौक्किल से पूछ सके या वो उनसे कि आपके ख़िलाफ़ क्या केस था या इन्फॉर्मेशन ले सके। ये एक बहुत बड़ी बदकिस्मती है। जो आईन पाकिस्तान का आर्टिकल 10 है वो ये एक राइट दे रहा है कि किसी भी शख्स को अरेस्ट किया जाना है या डिटेन किया जाना है, उसको बताए बग़ैर, विदाउट बीइंग इन्फॉर्म्ड, उसको इन्फॉर्म किए बग़ैर उसको अरेस्ट करना या डिटेन करना। as soon as may be of the grounds for such arrest nor shall he be denied the right to consult and be defended by a legal practitioner of his choice। अब ये नहीं है कि पुलिस वाले कहें कि ये वकील कर लें तो हम आपके ख़िलाफ़ केस बेहतर तरीके से आपकी तफ्तीश में आपको जो है वो, ये भी एक ठेका होता है। आप जानते हैं कि जो कचहरियों में जो सिलसिला चलता है तो वहाँ पर चंद एक, और उनमें मेजॉरिटी वो जाली डिग्रियों वाले वकील होते हैं जो कचहरियों में फिर रहे होते हैं, तो वो फिर उनका पुलिस वालों के साथ एक मुका होता है और पुलिस वाले फिर मुलज़िम को लेकर जाते हैं, वो वकील भी ख़ुद करके देते हैं और फिर वो उनके रिमांड का और ये सारा सिलसिला चलता है और पता नहीं हमारा निज़ाम कब बेहतर होगा। अगली बात जो आईन पाकिस्तान कहता है आर्टिकल 10 सब आर्टिकल 2, एवरी पर्सन हु इज़ अरेस्टेड एंड डिटेन्ड इन कस्टडी शैल बी प्रोड्यूस्ड बिफोर अ मजिस्ट्रेट विद इन पीरियड ऑफ 24 आवर्स। अगर किसी को डिटेन किया जाता है या गिरफ़्तार किया जाता है तो 24 घंटे के अंदर अंदर उसको मजिस्ट्रेट के सामने
پیش کرنا ہے آف سچ اریسٹ ایکسکلوڈنگ دی ٹائم نیسیسری فار دی جرنی فرام دی پلیس آف اریسٹ. اگر کسی کو دور دراز آپ جانتے ہیں کہ جیسے بڑے بڑے کوئی تھل یا صحرا کا علاقہ ہے، وہاں سے ملزم کو گرفتار کیا جاتا ہے اور وہاں سے 3-4 گھنٹے لگتے ہیں ملزم کو تھانے میں لانے میں، تو وہ جو ٹائم اس کو گرفتار کر کے تھانے میں لانے والا ہے، یا اگر کوئی تھانہ بہت دور ہے جہاں پر عدالت میں جانا ہے تو وہ ٹائم ایکسکلیوڈ کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ 24 گھنٹوں کے اندر اندر پیش کرنا ہے. اینڈ نو سچ پرسن شیل بی ڈیٹینڈ ان کسٹڈی بیانڈ دی سیٹ پیریڈ وداؤٹ دی اتھارٹی آف اے مجسٹریٹ. کسی کو اس ٹائم 24 گھنٹوں کے اندر اندر اگر آپ نے مجسٹریٹ کے سامنے پیش نہیں کیا تو آپ کسی کو کسٹڈی میں نہیں رکھ سکتے بغیر مجسٹریٹ کی پرمیشن کے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہفتوں بغیر گرفتاری شو کیے یا بغیر ایف آئی آر کے تھانوں میں پولیس والے ملزمان کو رکھتے ہیں، یہ آئین کے آرٹیکل 10 کی خلاف ورزی ہے، اور اس کے خلاف آپ سیشن عدالت میں جا کے حب سے بھجا کے ریٹ فائل کریں. اور اگر بیلف جاتا ہے موقع پر اور وہ وہاں پر یہ ریکارڈ اٹھا لیتا ہے ملزم تھانے میں ہے لیکن اس کی گرفتاری نہیں شو کروائی گئی، تو اس کے بعد ایس ایچ او کے خلاف مقدمہ درج ہوتا ہے کہ اس نے غیر قانونی طور پر حراست میں رکھا ہوا تھا. Nothing in class 1 and 2 shall apply to any person who is arrested or detained under any law providing for preemptive detention. Preemptive detention کیسے ہوتی ہے؟ جیسے حافظ سعد رضوی کو نظر بند کیا گیا، حافظ سعید کو نظر بند کیا جاتا ہے، وہ اس کو ہمارے ہاں جو آرٹیکل 1 and 2 ہے اس کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ جن کو پریونٹیو ڈیٹینشن میں رکھا جاتا ہے وہ اس کیٹیگری میں نہیں آتے. جن کو اگر کوئی نقص امن کا خطرہ ہے یا کسی کو کسی خاص کام کرنے سے کوئی روکا جا رہا ہے تو ایسے لوگوں کو نہیں پیش کیا جاتا. یہ جو آپ کو 16 ایم پی او کے تحت 3 ایم پی او کے تحت مختلف جو ایگزیکٹو اتھارٹیز کے ڈیٹینشن آرڈرز ہوتے ہیں اس کے تحت گرفتار کیا جاتا ہے تو یہ اس پر لاگو نہیں ہوتا. یہ بات آپ نے مد نظر رکھنی ہے. یہ آرٹیکل جو سب آرٹیکل 3 ہے وہ یہ بات مینشن کرتا ہے. نو لا providing for preventive detention shall be made except to deal with person acting in a manner prejudicial to the integrity. کہتے ہیں کہ یہ جو پریونٹیو ڈیٹینشن ہے یہ کب ہوتی ہے؟ جب کوئی انٹیگریٹی جو ملک کی عزت ہے اس کے اوپر کوئی حملہ کرے، سیکیورٹی اور ڈیفنس آف پاکستان اینڈ آر اینی پارٹ دیئر آف آر ایکسٹرنل افیئرز آف پاکستان، پاکستان کے اندرونی معاملات کو خراب کرنے کی کوشش کرے، اور پبلک اتھورائز دی ڈیٹینشن آف اے پرسن فار اے پیریڈ ایکسیڈنگ 3 ماہ کے لیے اس کو ایکسٹینڈ کیا جاتا ہے، اور جو ہے وہ اور اس کو پھر اختیار دیا جاتا ہے کہ وہ ریویو فائل کر سکتا ہے. نظر ثانی بورڈ بنتا ہے جو ہائی کورٹ پر مشتمل ہوتا ہے. After affording him an opportunity of being heard in person, reviewed his case and reported before the expiration of the said detention is continued after the said period of 3 months unless the appropriate review board has reviewed his case and reported before the expiration of such period of 3 months. اگر 3 ماہ ہے تو اس کے بعد پھر ریویو بورڈ میں وہ ریفرنس بھیجا جاتا ہے. 3 ماہ مزید بڑھائے جا سکتے ہیں لیکن اس میں اس کو سنا جاتا ہے، اور اگر ریویو بورڈ یہ سمجھتا ہے، جیسے حافظ سعد رضوی کی میں آپ کو اس لیے مثال دے رہا ہوں کہ یہ ریسنٹ ایسا ہوا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ میں ایک ریویو بورڈ بنا، اور ریویو بورڈ نے جب یہ دیکھا کہ ان کی جو مزید ڈیٹینشن ہے یہ نہیں ہونی چاہیے تو انہوں نے پھر جو پنجاب حکومت کا ریفرنس تھا اس کو خارج کر دیا تھا. تو جو پہلی بات آئین یہ ہمیں کہتا ہے، آرٹیکل 10 یہ بتا رہا ہے کہ کسی کو اریسٹ اور ڈیٹین کرنا ہے تو اس کا جو حق ہے کہ اس کو گرفتار کیا گیا ہے، آپ نے گرفتاری کے بارے میں اس کو انفارمیشن دینی ہے، معلومات دینی ہیں، اور آپ نے اس کو گراؤنڈز آف اریسٹ بتانی ہے، اور آپ نے اس کو اس کی مرضی کا وکیل دینا ہے، اور آپ نے ان کی ملاقات ہونے دینی ہے. یہ تو آپ کو ایک آئینی طور پر حقوق مل گئے گرفتار شخص کو. اگلی بات یہ ہے کہ پولیس والوں کو اور اتھارٹیز ایف آئی اے اور نیب اور ان سب کو کہا گیا کہ اگر آپ نے کسی کو گرفتار کیا ہے تو 24 گھنٹے کے اندر اندر آپ نے علاقہ مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا ہے. پھر کہا گیا ہے کہ اگر آپ نے اس کو ڈیٹین کیا ہے پریونٹیو ڈیٹینشن میں تو اس میں اگر جو سیکشن 1 اور 2 ہے اگر اس کے اوپر نہیں بھی عمل درآمد ہوتا تو اس کے لیے الگ سے آگے اختیارات دیے گئے ہیں کہ وہ پھر آپ اس کو 3 ماہ کے لیے میکسیمم ڈیٹین کر سکتے ہیں. 3 ماہ سے زائد کریں گے تو وہ ریویو بورڈ میں جائے گا، اور ریویو بورڈ میں پھر پارٹیوں کو سنا جائے گا.
اب اگر 3 ماہ کے لیے کسی کو ڈیٹین کیا ہے تو وہ 3 ماہ گھر نہیں بیٹھا رہے گا، بلکہ اس 3 ماہ کے ڈیٹینشن آرڈر کے خلاف جو ریویو بورڈ ہوگا وہاں پہ وہ ریویو فائل کر سکتا ہے، اس کے خلاف جو انتظامی نوٹیفیکیشن یا آرڈر ہے اس کے خلاف وہ ریویو فائل کر سکتا ہے۔ اور اگر 3 ماہ سے بڑھانا ہے تو پھر حکومت جو ہے وہ ریفرنس دائر کر کے اسی ریویو بورڈ میں، اور یہ ہائی کورٹ کے 2 ججز پر مشتمل ہوتا ہے، اور یہ پھر وہاں پر معاملہ دیکھا جاتا ہے، اور یہ چیزیں پھر اس طرح جو ہے وہ مزید آگے چلتی ہیں۔ اب یہ جو آرٹیکل 10 ہے یہ بہت آگے اس میں مزید چیزیں ہیں، اور یہ لینتھی آرٹیکل ہے، اس لیے میں نے جو اس کے سب آرٹیکل 4 تک ہے، آج ہم نے اس کے اوپر پارٹ 1 کے اوپر بات کی ہے۔ کل انشاءاللہ ہم 4 کے بعد جو ایکسپلینیشن ہے، ایکسپلینیشن نمبر 1 اور ایکسپلینیشن نمبر 2 آرٹیکل 10 کی، وہ انشاءاللہ اگلے جو وی لاگ ہے ہم اس کے اوپر بات کریں گے، تاکہ آرٹیکل جو 10 ہے وہ ہمیں مکمل طور پر سمجھ آ جائے، اور ہمیں ہمارے حقوق کا نہ صرف بطور آزاد شہری، بلکہ اگر کوئی کسی بھی کیس میں، مختلف چھوٹے موٹے کیسز میں لوگ گرفتار ہو جاتے ہیں، زمینوں کی معاملات ہوتے ہیں، کوئی لڑائی جھگڑا، کوئی فیملی کا ایشو بن جاتا ہے، تو اس کو پتہ ہو کہ اس کی گرفتاری اور ڈیٹینشن میں بھی اس کے حقوق آئین نے اس کا تحفظ کیا ہے، اور آئین نے اس کے لیے رولز اور پرنسپلز بنا دیے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے وی لاگ تک ہمیں اجازت دیں۔ اللہ پاک پاکستان کا ہمیں ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔